توشخانہ کیس میں نااہلی اسلام آباد ہائی کورٹ میں الیکشن کمیشن کے فیصلے کے خلاف عمران خان کی درخواست پر سماعت آج ہوگی۔ پی ٹی اے چیئرمین نے حکم نامہ کا عدم قرار دینے کی استدعا کر رکھی ہے۔ اس بار مکمل تیاری سے اسلام آباد آئیں گے۔ لانگ مارچ کی تاریخ کا اعلان جمعرات کو ہوگا۔ یہ مجھے جیل میں ڈالنا چاہتے ہیں تاکہ لوگ سڑکوں پر نہ آئیں۔ ان کا مقصد جمہوریت نہیں اپنی دولت بچانا ہے۔ آئندہ عام انتخابات میں دو تہائی اکثریت نہ ملی تو اقتدار قبول نہیں کریں گے۔ عمران خان کا اعلان۔ عمران خان نے بطور وزیراعظم ملکی معیشت پر خودکش حملہ کیا۔ قوم پی ٹی آئی کی پالیسیز کا خمیازہ بھگت رہی ہے۔ ملک کو سیاسی انتہا پسندی کا سامنا ہے۔ ڈٹ کر مقابلہ کریں گے۔ ملک کا ایک تہائی حصہ سیلاب سے متاثر۔ بحالی کا کام ابھی تک نامکمل ہے۔ پھر بھی اسلام آباد کے گھیراؤ کی باتیں کی جا رہی ہیں۔ امید ہے لوگ ایک شخص کی انا کو شکست دیں گے۔ پی ڈی ایم جماعت جمہوری استحکام پر یقین رکھتی ہیں۔ توقع ہے آنے والے دنوں میں صورتحال بہتر ہوگی۔ بلاول بھٹو زرداری کا لاہور میں آسما جہانگیر کانفرنس سے خطاب۔ گلوبل وارمنگ سے نمٹنے کے لیے عالمی سطح پر اقدامات ضروری قرار۔ پی ڈی اے کے مبینہ کارکن کی جانب سے چیف الیکشن کمشنر اور ان کے اہل خانہ کو جان سے مارنے کی دھمکی۔ سوشل میڈیا پر اپلوڈ کی گئی ویڈیو وائرل۔ پی ٹی آئی لیور ونگ مرید کے کا جنرل سیکرٹری ہوں، سعودی عرب میں مقیم، دھمکی دینے والے خود محبوب کا دعویٰ۔ پہلے شیر پھر ڈھیر، شاہینوں نے اونچی اڑان بھری، پھر لٹیا ہی ڈبو دی۔ ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ کا سب سے بڑا ٹاکرا، محمد نواز کا اوور انتہائی مہنگا پڑ گیا۔ بھارت نے پاکستان کو 4 وکٹوں سے ہرا دیا۔ 160 رنز کا ہدف آخری گیند پر حاصل۔ وراٹ کوہلی کی 82 رنز کی ناقابل شکست اننگز، مین آف دا میچ بھی قرار۔ بڑا ایونٹ کا ہائی وولٹیج مقابلہ، پاکستانی بولرز نے پہلے دھاک بٹھائی، پھر جی بھر کے مار کھائی۔ آخری اوور میں 16 رنز درکار تھے، 9 بال پر 7 وائڈ بالز کے 2 رنز بن گئے۔ بائی کے 3 سکور سے رہی سہی کسر بھی پوری، محمد نواز نے بنی بنائی گیم گوا دی۔ بھارتی جیت کی راہ بھی ہموار کی۔ پاک بھارت میچ کے دوران محمد نواز کی گیند کو 9 بال قرار دینے کا معاملہ امپائر کے فیصلے پر انگلیاں اٹھ گئیں۔ لیجنڈری کرکٹر براڈ ہاگ اور جمینیشم سمیت دیگر ماہرین کا اعتراض۔ شعیب اختر اور محمد آصف کا بھی شدید رد عمل۔ بابر اعظم کو بھرپور احتجاج کرنا چاہیے تھا۔ کرکٹ دیوانوں کی جانب سے بھی غصے کا اظہار۔ ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ کے پہلے سپر 12 مرحلے کے آج بھی 2 میچز شیڈیول۔ بنگلہ دیش کی ٹیم نیدرلینڈ کے سامنا کرے گی۔ جنوبی افریقہ اور زمبابوے بھی آمنے سامنے ہوں گے۔ وزیر اعلی ہاؤس لاہور میں دیوالی کی تقریب۔ چوہدری پرویز الہی نے ہندو اور دیگر اقلیتی برادریوں کے ساتھ کیک کاٹا۔ اقلیتوں کا تحفظ ریاست کی ذمہ داری۔ پاکستان میں سب کو یکساں حقوق حاصل ہیں۔ اقلیتی برادری کے لیے اعلیٰ تعلیمی اداروں میں 2% کوٹا مقرر کیا گیا ہے۔ میٹرک سے اعلیٰ تعلیم تک 50% نمبرز لینے والے طلباء کو اسکالرشپس بھی دے رہے ہیں۔ پرویز الہی کا اظہار خیال۔ حمزہ شہباز ایک بار پھر پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر بن گئے۔ اسپیکر سپتین خان نے تقرری کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ ایوان نے قائد حزب اختلاف کا عہدہ حکومت کی تبدیلی کے بعد سے خالی تھا۔ سرحد پار سے پھر دہشت گردی۔ پاک افغان سرحد پر حسن خیل سیکٹر میں افغانستان کی حدود سے فائرنگ۔ حوالدار وقار علی شہید۔ وطن کے محافظوں کی بھرپور جوابی کارروائی۔ اور ڈینگی کے وار جاری، لاہور میں مزید 2 افراد دم توڑ گئے۔ 24 گھنٹے کے دوران پنجاب میں 298 نئے کیسز رپورٹ۔ خیبر پختونخوا میں 275 اور سندھ میں 234 افراد میں وائرس کی تصدیق۔